अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको बताती चलूँ, हम जा रहे हैं पीपीएस स्कूल में, और स्कूल में हम आपसे किसकी मुलाकात करवा रहे हैं ये आपके लिए सरप्राइज़ है। सर, ये बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, ये जो बुक है इसमें आपने किस चीज़ के बारे में। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम आए हैं पीपीएस स्कूल तहसील कायदाबाद में। तहसील कायदाबाद में ये पीपीएस स्कूल के जो ऑनर्स हैं और जो प्रिंसिपल्स हैं, हम आपके साथ उनका तारफ़ करवाते हैं और आपको बताते हैं कि पीपीएस का मतलब क्या है और किस तरह से उनके दिल में ये ख्याल आया। हम आपको मिलवाते हैं चौधरी जाहिद नईम के साथ और उनसे हम इंटरव्यू करते हैं और स्कूल के बारे में जानते हैं और उनकी ज़िंदगी के बारे में। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। सर, कैसे हैं आप? सर, कितना अर्सा हो गया आपको पीपीएस बनाए और इसका पूरा मतलब बता दें आप लोगों को। जी, ये पहला तो आपने ये क्वेश्चन किया है कितना अर्सा हो गया, तो ये 1 साल हो गया इसको कंप्लीट हुआ है हमारा। लास्ट जनवरी में हमने इसको इनॉग्रेशन किया था और अब 1 साल कंप्लीट हो गया। और ये पीपीएस का मतलब प्राइड पब्लिक स्कूल कायदाबाद। प्राइड से मीन ये है कि बच्चों में ये हम एक पैशन पैदा करते हैं, जज्बा एक होता है कि हमने हर चीज़ में, एजुकेशन में, एकेडमिक में, मॉरली हर चीज़ में जो है हमने प्राइड बनना है पाकिस्तान। तो ये हमारा जो है मकसद है। 1 साल में सर कितनी तादाद हुई आपके स्कूल हमने में? स्टार्टिंग में तो 2 बच्चों से शुरू किया था, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 150 हो गए। इंशाअल्लाह फैमिली हमारी सारी इसी से रिलेटेड है, एजुकेशन से, टीचर्स हैं, सारे लेक्चरर हैं, और बड़े भाई जो है वो हमारे सेक्रेटरी एजुकेशन रिटायर हुए तो खालिद साहब। सर, ये बताएं आप, ये कैडेट सा निज़ाम आपने बनाया स्कूल का? नहीं, कैडेट तो नहीं है, बहरहाल इंस्पायरेशन के लिए हम लोगों ने यूनिफॉर्म ऐसा रखी है। इसमें आप कोई क्रेडिट की कोई बुक है इधर, कोई तालीम? हम 2 चीज़ों पे इसमें जो आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान है उसके हवाले से 2 चीज़ों पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एक हमने कुरान पाक का शुरू से ही रखा है, तर्जुमा कुरान पाक की तफसीर और उसका तर्जुमा को पढ़ा रहे हैं। दूसरा इकबालियात, आइडियालॉजी ऑफ इकबालियात जो है वो उसकी बुक्स हैं हमारे पास, खुद ही नामा, और वो खुद ही नामा वाली बुक्स हमारे पास हर स्टेप पे पढ़ाई जा रही हैं। तो इसमें नज़रिया पाकिस्तान और एक रासिकुल अक़ीदा मुसलमान बनना, सबसे पहले पाकिस्तान के साथ मोहब्बत और जो भाईचारा है, हार्मनी है, हमआहंगी है, ये बुक्स आप देख सकते हैं। ये खुद नामा, ये हर स्टेप की हम पढ़ा रहे हैं। तो इसमें नर्सरी से लेके 8th क्लास तक तो हमारे क्लासें हैं, तो हर एक स्टेप में ये बुक पढ़ाई जा रही है। अच्छा, ये प्ले ग्रुप में है खुदी नामा। खुदी नामा में क्या पढ़ाते हैं आप? ये इकबालियात के नज़रियात है, अशार है, इकबालियात का जो इकबाल का जो आइडिया है उनके ही से रिलेटेड सारा मवाद है इसमें। सर, छोटे बच्चे जो हैं वो सीख जाते हैं ये? बहुत अच्छी तरह सीखते हैं वो तो, यानी लर्न कर जाते हैं इसको बाई हार्ट, ज़बानी याद करते हैं और बड़े एक्शन के साथ पढ़ते हैं। कितने टीचर हैं आपके स्कूल में सर? टीचर हमारे पास 8th क्लास है, 8-9 सेक्शन है, तो हर एक के लिए एक हमने किया हुआ है। प्रिंसिपल है, एक क्लर्क है, सारे हमने फीमेल स्टाफ रखा हुआ। छोटे बच्चों के लिए ज़्यादा मोहब्बत से और शफ़क़त से, जो आपको पता है कि फीमेल बच्चे होते हैं, अच्छे तरीके से उनको वो पढ़ा सकती हैं हमदर्दी से, और इसलिए हमने फीमेल स्टाफ को। मेरे सुनने में आया सर आप शायर, अदीब, मुसन्नफ़ हैं, आपने बुक्स लिखी हुई हैं, क्या ये सच है? नाज़रीन को बताएं आपने आज तक क्या क्या लिखा है और कौन कौन सी बुक्स हैं आपकी? ये आपका क्वेश्चन गिफ्टेड है, बस ये अल्लाह ताला की तरफ से गिफ्टेड होता है किसी इंसान को। तो मैं 6th क्लास में था जब मैंने अपना पहला शेर कहा था, वो किसी क्लास फेलो के बारे में,
तो तब से ये है। फिर मुझे टीचर ऐसे मिले, मेरे अपने टीचर जो थे उन्होंने इंस्पायरेशन दी। तो इस तरफ को जहाँ चला गया, 6th क्लास से ही जो डिबेट्स हैं, स्पीचेस वगैरह हैं, उसमें पार्टिसिपेट करता था। फिर कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, तो हर जगह से इसी से शौक हमारा कितनी बुक्स लिख चुके हैं? मैं 9 किताबें लिख चुका हूँ। अच्छा, क्या उनके नाम बताएंगे आप वो नाज़रीन को? नाज़रीन को बताते हैं। पहली जो मैंने बुक लिखी थी वो 2005 का जो ज़लज़ला आया था, तो उसमें मैं अपने स्कूल की नुमाइंदगी की, मैंने टीम बना दी। यहाँ से हम लोग वो जो रिलीफ बोर्ड से है वो लेके गए थे बालाकोट तक। तो शहर वालों ने बहुत तावन किया। तो मैंने समझा कि इतना कुछ उन्होंने हमें दिया है और कैसे उसकी सरगुज़श्त एक बना के लिखी। वो मेरी पहली बुक थी। मैं वापसी में जब वहाँ से आए तो मैंने मेरी हिम्मतों की बस्ती, मेरे शौक़ की बुलंदी, ये पहली मेरी किताब थी उन्होंने लिखी। वो उसमें पूरी सरगुज़श्त है जिस तरह रुकावटें आई हमारे यहाँ पे, वो हर कोई का सामान लीक मोड़ इकट्ठे करते हुए फिर रास्ते में कैसे कैसे हम गए। इसी तरह एक जज्बा था उस वक्त। उसमें मैंने एक चैप्टर उसमें ये भी लिखा हुआ है जुनून का। जब मेरे जो सीनियर्स थे, मस्त गवर्नमेंट जॉब में था हाई स्कूल में, तो वहाँ से जब हमने वो सारा मटेरियल इकट्ठा कर लिया, सामान ट्रक में लोड कर लिया, तो सीनियर्स ने कहा कि नहीं जाएं वहाँ, बड़ा खतरा है। तो उस वक्त फिर मेरा इम्तहान था। मैंने तो पूरे शहर से वादा किया था कि हम लेके जाएंगे और पर्सनली उसको वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। फिर मैं वहाँ गया और वहाँ जाके हमारी पूरी टीम गई। हम 6-7 टीचर थे, मेरे बड़े भाई थे उसमें शाहिद एजाज साहब, उनको हमने वीर कारवां बना दिया। इस तरह हम वहाँ गए और वापसी पे मेरा ये फर्ज था कि मैं अपने इलाके के लोगों को, बच्चों को कोई ऐसी चीज़ दूँ जिसमें उनको ये श्योर हो जाए कि उनका जो सामान है वो हकदार मुल्क तक पहुँचा है। और जो हमने, हमारे पास पैसे थे, हमारे अमेरिका तक से डोनेशन आई थी, उनका पूरा मैंने पेज में हिसाब लिख के क्या क्या खरीदा, कैसे कैसे गए, उनकी हमारी रास्ते में रुकावटें, वो सब हमने बड़ी खुशदिली से एक जज्बे के तहत उनको फेस किया। और वापसी पे फिर मैंने सुना है सर आपने सानिया पेशावर के बारे में ये नज़म लिखी थी, वो इस तरह था। कुछ अशार उसके पढ़ दें आप। वो अभी ज़बानी को मुझे नहीं याद है, बुक में ऐसे नहीं है। बड़ी बात है सर, आपने सानिया पेशावर के बच्चों को, हम दिन में तो याद कर लेते हैं कि हर साल बाद सानिया पेशावर को हम याद करते हैं, लेकिन अपने लफ्ज़ों में उसको महफूज करना, अपनी बुक्स में उसको महफूज करना, ये बहुत बड़े एजाज़ की बात है। तो हम कुछ इशार सुनेंगे जाहिद साहब से, हम पूछेंगे कि उन्होंने सानिया पेशावर के बारे में कि अपनी बुक में क्या लिखा है उनके। वो ये था, जब ये वाक़या हुआ टीवी पे मैंने पढ़ा तो मुझे 3 दिन तक तो बिल्कुल मेरा ज़हन माऊफ हो गया था कि ये हमारे बच्चों के साथ क्या हुआ है। तो मैं सोया भी नहीं, मैंने खाया भी नहीं कुछ भी, कि ये आपको पता होना चाहिए कि जो इस तरह के लोग होते हैं राइटर किस्म के और पोइट्स के, इनके अंदर सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा होती है, दूसरों के लिए बहुत ज़्यादा अपील करते हैं, किसी के गम को या किसी की खुशी को। तो 3 दिन तक मैंने बिल्कुल सोया भी नहीं और तीसरे दिन रात को ये अल्लाह ताला की तरफ से ये चंद अशार जो थे इन बच्चों के लिए जो शहीद हो गए, तो उनके लिए अल्लाह ताला ने मेरे जहन में उतारे, वो मैंने लिख दिए। बाद में ये नेट पे भी चलती गई है, लिंक कर दिया था बच्चों ने इसको, वो आपको यूट्यूब है या मिलेगी काम की है, ये आपको बहुत से
جی کہ گلشن کو ایک یوں سر عام اجاڑ دیا گیا، گلشن کو ایک یوں سر عام اجاڑ دیا گیا، مچل ڈالے پھول گلشن کے گلیا بگاڑ دیا گیا، اندوہ غم سے کلیجہ اپنا کٹا جا رہا ہے، سانحۂ پشاور پہ دل اپنا ہٹا جا رہا ہے، ہائے ہائے مکتب میں گویا پھر کربلا آ گئی تھی، سفاکیت بھی سفاکیت سے شرما گئی تھی، تاریخ فرعون کو پھر سے دہرایا گیا ہے آج، لہو بچوں کا پھر سے بہایا گیا ہائے ہے، ہائے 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 دنیا میں تھا شاید بہت جی لیا ہم نے، اسی لیے جام شہادت پی لیا ہم نے، واہ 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 کیا عہد وطن سے اپنا نبھا لیا ہم نے، ہیں بچے ہم پاکستانی دنیا کو بتا دیا ہم نے، واہ خون ناحق سے روح ظالموں کی بہل گئی ہوگی، ہم رہے سینہ سپر دنیا مگر دہل گئی ہوگی، واہ حد کر دی ہم نے ملک و ملت سے وفاؤں کی، دعا جو تھی یہی ہمارے لیے ماؤں کی، ہائے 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 کون کہتا ہے گود ماؤں کی خالی کر آئے ہیں ہم، شہادتوں سے گود ماؤں کی اپنی بھر رہے ہیں، واہ جی واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کافی لینتھی ہے، اینڈ سے جا کے ایک دو چیز سے میں سناؤں گا، ٹیچر کے حوالے سے بھی میں نے اس میں ذکر کیا ہے، ہر جو ریلیشن ہے ماں کا ایک جو جذبہ اس وقت تھا، اس کا ابو کا ماموں کا چچا کا پھپھو کا خالہ کا، سارے اس میں نے اپنے اپنے نقطۂ نظر سے لکھے ہیں، تو میں مارانے قوم کے حوالے سے کسی ہم ٹیچر ہیں تو اس حوالے سے میں نے لکھا تھا کہ اہل وطن آئے ہیں ہم اس جا جہاں آپ نہیں ہیں، ملی ہے ہر نعمت مگر ماں باپ نہیں، معماران قوم کو بھی فرض ادا کرتے دیکھا ہم نے، لگا کے موت گلے بچوں سے وفا کرتے دیکھا ہم نے، عظمت کو ان کی قوم ساری سلام کرتی ہے، ہدیہ درود و سلام سب ان کے نام کرتی ہے، منسوب ہم سے ہماری جو بھی نشانیاں ہیں، پوشیدہ ان میں اہل نظر کے لیے کہانیاں ہیں، ہمارے لہو کا ہر قطرہ حساب مانگے گا، قاتلوں کے لیے رب سے اپنے عتاب مانگے گا، جان لو سپوت جو یوں شہید ہوتے ہیں، جان لو سپوت جو یوں شہید ہوتے ہیں، ملک و ملت کے لیے وہ نوید ہوتے ہیں، مقدر ملک و ملت کا سنوارنے کے لیے دیتا ہے، خدا بیٹے ماؤں کو وطن پہ وارنے کے لیے دیتا ہے، واہ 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 وقت شہادت بھی کام ہم یہ نیک کر آئے ہیں، دے کے لہو اپنا قوم کو ہم ایک کر آئے ہیں، دشمنی بچوں سے ایسی خدایا نہ ایسا کوئی بیر کرے، دعا ہے میرے قاتل خدا تیرے بچوں کی خیر کرے، خیر آمین آمین ارے شارق بچہ دشمن کا بھی وہ پیارا لگتا ہے، اپنا ہی جگر گوشہ اپنی ہی آنکھ کا تارا لگتا ہے، سر یہ شارق جو ہے یہ تخلص ہے آپ کا؟ جی میرا تخلص ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ شارق عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا معنی تیز روشنی، اور وہ تیز روشنی جس سے دنیا والوں کو فائدہ پہنچے، ایسی روشنی جو بہت مفید ہوتی ہے، کارآمد ہوتی ہے، اس کے لیے لفظ شارق عربی بولا جاتا ہے، دوسروں کو فائدہ دینے کے لیے۔ سر آپ کی زندگی کے بارے میں اور آپ کے اسکول میں جو آپ نے یہ کام شروع کیا ہے یہ بھی ایک خدمت ہے، بڑی خوشی ہوئی ہمیں یہاں پہ آ کے اور آپ کی زندگی کے بارے میں جان کے۔ آج کل کی جو نیو جنریشن ہے وہ اپنے لفظوں کو بہت کم محفوظ کرتے ہیں اور بہت کم ادیب مصنف اور شاعر پیدا ہو رہی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے یہ تو ہم سب جانتے ہیں کہ بچے اسکول کے بعد جو ہے وہ سوشل ایکٹیویٹی میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ناظرین میری دعا ہے
کہ میرے پیارے ملک پاکستان کے بچے اسی طرح سے آگے بڑھیں، اپنے لیے کچھ لکھیں، نہ صرف لکھیں بلکہ اپنے ماں باپ کا، اپنے ملک کا نام روشن کریں، اور آنے والی جو نسلیں ہیں وہ اسی طرح سے آگے بڑھیں جس طرح سے زاہد صاحب نے اپنا زندگی کا آغاز شروع کیا تھا۔ مجھے دیجیے اجازت زین نیوز کے ساتھ۔ سر، یہ بول کے لب آزاد ہیں تیرے، یہ جو بک ہے اس میں آپ نے کس چیز کے بارے میں شاعری کی ہوئی ہے، اور تھوڑا سا تعارف کرا دیں اپنی جو آپ نے تصانیف لکھی ہیں ساری۔ جی میں بتاتا ہوں، یہ بک بول کے لب آزاد ہے تیرے، یہ کتاب اسپیچز کے لیے، ڈیبیٹس کے لیے لکھی ہوئی ہے، ایسیز کی ہے۔ یہ 2010 میں حکومت پاکستان کی طرف سے یہ چل رہی تھی مہم کہ اسکولوں میں ادبی پروگرام کروائے جائیں، تو بہت سارے بچے اسکول کے اور کالجوں کے میرے پاس آئے اسپیچز لکھوانے کے لیے، تو ان کے ہر لیول کے اوپر مختلف ٹاپکس ہوتے تھے۔ وہ میں نے یہ کیا کہ میں نے وہ جب لکھے ان کے لیے ٹاپکس، تو الحمدللہ انہوں نے پنجاب لیول تک جو ہے وہ پوزیشن حاصل کی میرے لکھی اسپیچز میں اور ڈیبیٹس میں، تو وہ پھر میں نے اس کو جمع کر دیا۔ میں نے کہا یہ پھر آئندہ کے نسلوں کے لیے کام آئے گی، چلو اس کی ایک بک کی شیپ بنا لیتے ہیں، بک پرنٹ کروا لیتے ہیں، اس طرح پھر یہ بول کے لب آزاد ہے۔ یہ میری 3 کتابیں ہیں جو ریسنٹلی ابھی آئی ہیں، یہ سیریز ہے میری، اس کا میں نے ٹاپک رکھا ہے کہ نو پرابلم، ٹینسز نو پرابلم بھی ہے، اور ایکٹیو وائس پیسو وائس نو پرابلم بھی ہے، اور ڈائریکٹ انڈائریکٹ نو پرابلم بھی ہے۔ تو یہ 3 ہیں۔ پہلے ٹینسز بچوں کو کرائے جاتے ہیں اس میں، اور اس کا میں نے 20 ڈیز میں یہ بک جو ہے وہ کمپلیٹ کروائیں، تو آپ کے بچوں کو ٹینسز آ جائیں گے سارے۔ پھر اس کے بعد ایکٹیو وائس پیسو وائس کے لیے 30 ڈیز رکھے ہیں، اس میں ہو جائے گا 10 ڈیز میں آپ کی نریشن کور ہو جائے گی۔ یہ ہمارے جو نان نیٹو اسپیکر ہیں بچے ہیں ان کے لیے، اور خاص کر ہمارے اساتذہ کرام کے لیے بہت اچھا ہے، ایک میں ایفرٹ کی ہے، اللہ کرے گا ان کو پسند آئے گی، کیونکہ اس میں میں نے لیسن پلاننگ کر دی ہے، ٹیچرس نے کتنا ڈیلی پڑھانا ہے، پھر اگلا دن، تو یہ بچوں کے لیے بھی اور ٹیچر کو بچوں کو پڑھانے کے لیے تدریس میں بہت جو ہے نا وہ بینیفٹ سب اس کا ہوگا، تو اس کو لیں اور پڑھائیں بچوں کو، انشاءاللہ وہ بچوں کی گرامر انگلش کی ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ سر میری ہمتوں کی بستی، یہ میری ہمتوں کی بستی ہے، جو 2005 میں جو زلزلہ تھا وہ میں نے ابھی ذکر کیا آپ کے سامنے، یہ اس حوالے سے یہ وہی ہو گیا کہ 2005 میں ہماری ٹرپ ہوئی تھی، اس میں بہت ساری ڈیٹیلس دی ہوئی ہیں کہ کیسے ہم گئے، کہ کیا کیا دیکھا، وہاں کے مناظر، موجودات، وہاں کے لوگوں کی تکالیف، اور ان کی طرح ہم نے ہیلپ کی، جو یہاں سے لے گئے تھے سامان کے ٹرک لے گئے تھے ہم۔ سر اتنی آپ نے بکس لکھی ہیں، تعلیم کتنی ہے آپ نے، اس کے بارے میں تھوڑا سا یہ ایک بک جو ہے یہ رب سے دعا کر کے، یہ ابھی ریسنٹلی میں نے لکھی ہے، پوئٹری کی ہے، اور یہ میرا پہلا مجموعہ کلام ہے، اردو میں ہے، کچھ پنجابی میں بھی اس میں ہے، تو کچھ سیریس ہے، کچھ کامک ہے، یعنی مزاحیہ شاعری بھی کچھ اس میں شامل ہے، تو یہ میری پہلی کتاب ہے پوئٹری کے حوالے سے۔ وہ آپ کا کوشچن ہے ابھی کہ آپ نے کیا پڑھا ہے، تو ہمارا جو تعلق جو ہے جہاں نوئنڈی ضلع پنجاب میں بڑا بیکورڈ ایریا ہے، بس ہمیں یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک ایسے رہا ہے کہ جہاں پہ ہمارے والد صاحب جو تھے وہ خود ٹیچر تھے فیملی میں، ان سے ہی ہم نے اپنی ایجوکیشن کا آغاز کیا۔ گاؤں میں ہی پرائمری تھا اور مڈل اسکول تھا، پھر یہاں ہمارا قائد آباد جو ڈسٹرکٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے یہاں پہ ہائی اسکول سے میٹرک کیا، پھر میں کالج میں اس کے لیے چلا گیا، ایجوکیشن کی قلت میں میرے بڑے بھائی تھے اس وقت، وہ پرنسپل تھے کالج آف ایجوکیشن کے، تو پڑھنے گیا تھا وہاں پہ، تو انہوں نے میری اپائنٹمنٹ کروا دیا جسٹ آفٹر مائی میٹریکولیشن۔ اس کے بعد پھر جیسے جیسے مجھے موقع ملا میں پڑھتا گیا، کبھی اسٹڈی لیو لے کے، کبھی کوئی پرائیویٹ امتحان دے دیا، تو کچھ والدین کی انسپائریشنس تھی،
ابو کی خاص کر بہت زیادہ. پھر فیملی والوں نے بھی کوآپریٹ کیا. جو جتنا مجھ سے ہو سکا میں نے پڑھنے کی کوشش کی. تو الحمدللہ اب یہ مجھے نہیں ہے, میری ایک کمپلیکس نہیں ہے کہ میں ایجوکیشن میں کم ہوں کسی سے. تو میں نے 5 مضامین میں جو ہے نا وہ ماسٹر کیا ہے. اس میں انگلش کا بھی شامل ہے. ایم اے انگلش کیا, پھر ایم اے اسلامیات کیا, ایم اے پنجابی کیا, ایم اے ایجوکیشن کیا. میں نے بہاولپور یونیورسٹی سے کیا تھا. اس وقت میرے 2 پروجیکٹ تھے. جو میرے ٹیچر تھے سپروائزر فرق سلیم انصاری صاحب, وہ میرا ایک ورک تھا. 2 کالج آف ایجوکیشن گلگت کا تاریخی مطالعہ, ایک میرا وہ پروجیکٹ ایجوکیشن کا پرنٹ ہو گیا. پھر دوسرا یہ تھا کہ ہمارے تعلیمی نظام میں مسائل کا ضیاع, وہ بھی ایک پروجیکٹ میرا, وہ بھی پرنٹ ہو گیا. اس طرح ادھر سے ڈگری لی ایم ایڈ کی. بعد میں مجھے موقع ملا محکمانہ پرمیشن کے ساتھ کہ میں جاؤں, اور وہ ایم اے انگلش 2 سال میں نے لاہور یونیورسٹی سے کیا ہے. تو وہاں پہ بھی میں نے ریسرچ ورک کیا ہے. یہ جو ہمارا فونیٹک کا ٹاپک ہے لینگویج کا, رول آف ڈیریویشنل مارفالوجی ڈیولپمنٹ آف ریکوری آف انگلش لینگویج ایٹ مڈل ایلیمنٹری لیول, یہ اس کا ٹاپک تھا. اس میں بہت اچھا ایک ایکسپیرینس تھا. میرا نالج بہت زیادہ بڑھا, کیونکہ پہلے تو میں نے لٹریچر نہیں پڑھا تھا, پنجابی کا پڑھا تھا. میں پنجابی کیا تھا پنجاب یونیورسٹی سے. تو اس کے بعد یہ بہت وسیع نالج ہے انگلش کا. تو اب مجھے یہ کمپلیکس نہیں ہوتا کہ میں کسی سے کم ہوں. تو بچے مجھ سے کوشچن کرتے ہیں, دوست بھی کرتے ہیں کہ آپ نے اتنے زیادہ 5 سبجیکٹس میں ماسٹر کیا ہے, تو اس کی کیا وجہ ہے, آپ پی ایچ ڈی کر لیتے. تو میں انہیں یہ جواب دیتا ہوں کہ ہماری فیلڈ ایسی ہے کہ یہاں پہ بچے ہر سبجیکٹ پڑھتے ہیں. اگر میں پی ایچ ڈی کرتا تو کسی ایک سبجیکٹ میں ماہر ہوتا ہے, ایکسپرٹ ہوتا, اردو میں کر لیتا یا پنجابی میں کر لیتا یا انگلش میں. لیکن آپ میں نے 5 میں کیا ہوا ہے, تو جو بچے بھی آتے ہیں کسی سبجیکٹ کو لے کے, تو میں ان سب کو بہت اچھے طریقے سے پڑھا سکتا ہوں. اس وقت بھی میرے مائنڈ میں یہی تھا کہ مجھے زیادہ سے زیادہ ماسٹرز کرنے چاہیے تاکہ اپنے علاقے میں جو ہے وہ ہم یہ کر سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں 1997 سے یونیورسٹی سے آیا تھا, یہ ایم ایڈ کر کے اسلامی یونیورسٹی بہاولپور سے. تو تب سے میں انگلش پڑھا رہا ہوں, بچیوں کو انگلش پڑھا رہا ہوں. گھر پہ بچیاں آتی ہیں تو اپنے علاقے کے اس لو لٹریسی ریٹ کو دیکھ کر کہ ہمارے یہاں پہ فیمل سیکٹر میں تو اس وقت 97 میں نہ کوئی کالج تھا نہ کوئی ٹیچر تھا ایسا. تو میں نے گھر پہ بچیوں کو پڑھانا شروع کیا, اور میں نے گھر میں ڈائری رکھی ہوئی ہے. اب اس وقت میں نے 373 فیمل بچیوں کو گریجویشن کروائی ہے میرے پاس گھر میں پڑھ کے. اور ان میں سے بہت ساری اب جاب میں ہیں, ٹیچر ہیں, کوئی پولیس کی نوکری کر رہی ہیں. اور خاص بات یہ ہے کہ میں نے کبھی کسی بچے سے فیس نہیں دی پڑھائی. میری ڈائری میں 370 بچیوں کا نام لکھا ہوا ہے, اور یہ میں آپ کو بالکل حرفاً کہہ رہا ہوں کہ میں نے کبھی کسی بچے سے فیس نہیں دی آج تک پڑھائی کی. بہت ساری بچیاں غریب والدین کی, ان کا چولہا چل رہا ہے, وہ پرائیویٹ اسکول میں اب نوکری کر رہی ہے. تو غریب بچوں کو اس طرح کیا ہے کہ اپنی پاکٹ سے بھی کہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے, بتانا نہیں چاہیے, لیکن یہ ہے کہ ان کو فیس بھی ان کی پے کی ہے, ہر طرح سے ان کی ہیلپ کی. جہاں جہاں بھی کوئی ان کو ایشو آیا ہے اس کو سالو کرنے کی کوشش کی ہے. اس طرح میں مطمئن ہوں اس لحاظ سے کہ میں نے اپنے شہر کے لوگوں کے لیے بھی خدمت کی ہے. اور اس کی گواہی دے گے بچے, آپ کسی اسکول میں وزٹ کریں, پرائیویٹ میں کریں یا کہیں گورنمنٹ میں جائیں, آپ کا یہ شعبہ ہے, تو پوچھیے کہ وہاں پہ ظاہر کی کوئی شاگرد بچیاں ہیں. اور اس کے علاوہ 36 ایئرز میں نے ہائی اسکول
फैदाबाद में उधर से मैंने रिटायरमेंट ली है। सर इन कामों के अलावा कोई मशगला था आपका? मैं फील्ड में हॉकी के हम प्लेयर थे शुरू से। 9th क्लास में हम लोग भाई हमारे थे बड़े, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, वो वहाँ टीचर थे शाम में ना डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर में, और वहाँ चले गए। वहाँ हाई स्कूल में जब एडमिशन लिया तो वहाँ हमने हॉकी खेलते हुए बच्चों को देखा, तो उसी के साथ शौक हुआ। मैंने फिर वो हॉकी भी खेलना शुरू की। तो शाम के औकात में और जहाँ कहीं मौका मिला, कॉलेज में भी यूनिवर्सिटी में भी, तो हॉकी की ज़रूरत रहे। फिर अब यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ में आए, प्रैक्टिकल लाइफ में आए, तो यहाँ पे फैदाबाद में एक हमारे शाही हॉकी क्लब के नाम से क्लब था, उसको ज्वाइन किया और वहाँ खेला। बाद में एक और क्लब यहाँ रजिस्टर्ड हो गया, उसके सरपरस्त भी मुझे बुला दिया था। तो वो भी एक है कि हमने वो खुशी हासिल की। तो गेमों में ये रहा हमारा। बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। ये बहुत बड़ी खिदमत है जो आपने 350 बच्चियों को जो है अपने 373 बच्चियाँ मैंने ग्रेजुएशन करवाई है। बहुत बड़ी खिदमत है। और इसके अलावा मैं वो DMT का डिस्ट्रिक्ट मास्टर ट्रेनर इंग्लिश अपने महकमे की तरफ से वो भी जहाँ कहीं भी गवर्नमेंट को ज़रूरत होती है इंग्लिश की ट्रेनिंग के लिए, जब मैं जॉब में था तब भी और अब भी वो मुझे बुला लेते हैं, और मैं जितना मेरा नॉलेज अल्लाह ने दिया और उस हिसाब से सेटिस्फाई करता हूँ। इंग्लिश के लिए खास कर बुलाया जाता है। और वो ट्यूटर भी रहे हैं ऊपर यूनिवर्सिटी से, MA की BA CCT होती थी बच्चों की, वो भी ट्रेनिंग करवाई हूँ। और इसमें भी हिस्सा लिया है जो हम वेलफेयर के काम होते हैं। साहिबान के नाम से हमने यहाँ पे ट्रस्ट बनाया था मेरे शहर में, बाकी दोस्तों से मिलकर, तो हमने कम से कम 10-12 साल को चलाया। और बाद में ये टेररिज्म की वजह से तंजीमों की पाबंदी लागी, कोशिश भी लागी, लेकिन अब हम वो काम करते हैं, लेकिन वो ट्रस्ट के जरिए से नहीं करते, अपनी ज़ाती हैसियत से करते हैं, अपने दोस्तों से मिलते हैं, उनकी खिदमत होती है, अपने शहर में उनकी हेल्प करते हैं। अल्लाह ताला सब मुसलमानों को उसकी तौफीक दे, गरीबों का ख्याल रखें, पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ करें हम लोग। और यहाँ ये जो इदारा है इसमें भी यही एम लेकर आए हैं कि अच्छी जनरेशन तैयार करें जो अच्छे मुसलमान हों, ईमानदार हों, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हों, और वो अच्छा शहरी बनाएं। इस हवाले नाज़रीन, अपने मफाद के लिए तो हम जीते हैं और हमेशा अपना मफाद सोचते हैं, लेकिन जाहिद साहब से मिलकर ये खुशी हुई कि उन्होंने इतनी ज़्यादा खिदमात सर अंजाम दी हैं, और आज तक हमारे बहुत सारे न्यू जनरेशन के अहले इलाका होंगे और हमारी तहसील के जो बच्चे हैं उनको इस बारे में नहीं पता होगा। इनका इंटरव्यू करने का मकसद सिर्फ यही था कि हमारे जो बच्चे हैं, न्यू जनरेशन है, जो स्कूल कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, वो जाहिद साहब की ज़िंदगी से बहुत सारी नसीहत हासिल करें और उनके ऊपर अमल करें और इसी तरह से वो आगे चलें।